बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे, और जो नए लोग आए हैं मेरी वीडियो पे या मेरे चैनल पे, उनसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और मैं कोशिश करती हूं कि आपके इल्म में, आपकी नॉलेज में ज़्यादा से ज़्यादा अगर मेरी बातों से इजाफ़ा होता है और मेरी बातें आपको अच्छी लगती हैं तो मेरी कोशिश यही होती है कि मैं ऐसी ही वीडियो आपके लिए लेके आऊँ जो कि एक मालूमाती हो, आपके नॉलेज में इजाफ़ा भी करे। और मुझे भी अच्छा लगता है कि एक इंसान किसी के सुकून के लिए, किसी का अगर मेरी बातों से किसी की टेंशन वो फ्री हो जाता है तो अच्छा लगता है मुझे भी, और मुझे अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखें। आज की जो स्टोरी है उसका आगाज़ करती हूँ, और बहुत ही ये कह लें कि आज दिलचस्प स्टोरी आपके साथ शेयर करती हूँ, और इस स्टोरी से आपको बहुत कुछ सीखने को भी मिलेगा इंशाल्लाह ताला। आज की स्टोरी दो बीजों की है कि दो बीज थे और उनको ज़मीन में बोया गया, दो बीजों को। अब वो गुप अंधेरे में दोनों बीज एक दूसरे को देख रहे थे। अभी एक बीज जो था उससे बूंदें निकलना शुरू हो गई, और वो दूसरे बीज को कहता है कि देखो, मेरा मालिक तो मेरे से बहुत अच्छे से मेरा ख्याल रख रहा है, और मैं जो हूँ वो जल्दी जल्दी बड़ा हो जाऊँगा, तो तुम्हारा क्या ख्याल है, तुम भी इसी तरह होगे? खैर जो दूसरा बीज था वो खामोश रहा, उसने कोई जवाब नहीं दिया। फिर कुछ दिन गुजरे तो उस बीज ने अपनी जो शाखें थी वो ज़मीन के ऊपर वो जो है ना वो लेके निकलना शुरू हो गया। अब क्या हुआ कि उसने फिर उससे बात की कि देखो, मैं तो अपनी शाखें जो है वो ज़मीन के ऊपर लेके चला गया हूँ, और तुम अभी वहीं के वहीं वैसे के वैसे पड़े हो, तो तुम कितने जो है ना वो ये कह लें कि उसने उसको बुरा भला कहा कि तुम्हारा मालिक तुम्हें पानी भी दे रहा है और तुम इतने अच्छे से तुम्हारा ख्याल भी रख रहा है, लेकिन अभी तक तुम ज़मीन से बाहर ही नहीं निकले। अच्छा, वो बीज दूसरा सुनता रहा और खामोश रहा। ऐसे करते करते कुछ अरसा गुजरता गया, और वो जो बीज ज़मीन से उग गया था वो ऊपर ज़मीन के ऊपर जाना लगा। वो ऐसे करते फुट हुआ, 2 फुट हुआ, 3 फुट हुआ, 4 फुट हुआ, ऊपर चला गया। अब 1 साल गुजर गया। 1 साल के बाद वो जो बीज था जो ज़मीन से निकल चुका था वो एक अच्छा खासा ऊंचाई पे पहुंच गया था। उसने फिर उससे कहा कि देखो, 1 साल का टाइम गुजर गया है, मैं इतना बड़ा हो गया हूँ और अभी तक तुम वैसे के वैसे पड़े हो, तो तुम्हारा क्या फ़ायदा? खैर, वो बीज फिर भी खामोश रहा, उसने उसको कोई जवाब नहीं दिया। इस तरह करते करते 2 साल गुजरे, 3 साल गुजरे, 4 साल गुजरे और 5 साल गुजरे, लेकिन वो जो बीज पड़ा हुआ था उसने अपनी जड़ें निकालना शुरू कर दी थी। जब जड़ें उसने निकालना शुरू कर दी तो वो ज़मीन के अंदर अपनी जड़ें फैला रहा था। फिर क्या हुआ कि उसने 5 साल के बाद ज़मीन से वो हल्की सी बूंद ऊपर आई। जब वो ऊपर आई तो उस दरख्त ने देखा उसको और कहा कि तुम तो बड़े ही निकम्मे हो, देखो, मैं 5 सालों में मैं एक तनावर दरख्त बन चुका हूँ, जबकि तुमने 5 साल के बाद अभी अपनी एक गुल जो है वो ज़मीन के बाहर निकाला है। तो फिर भी वो खामोश रहा। अब 5 साल के बाद 3 महीने गुजरे, और 3 महीनों में वो जो गुल ज़मीन से निकला था वो देखते ही देखते 90 फुट की बुलंदी पर चला गया। इतनी जल्दी से वो बड़ा हुआ कि 3 महीने में वो 90 फुट चला गया, और वो जो उसके साथ दूसरा दरख्त खड़ा था, जो दूसरा बीज उगा था और दरख्त बना था,
وہ بمشکل سے کوئی جو ہے نا 8-10 فٹ کی 15 فٹ کی بلندی پر ہی گیا، اس سے اوپر وہ نہیں جا سکا۔ تو پھر اس نے اس سے پوچھا کہ 5 سال تک تم زمین کے اندر رہے اور ابھی 3 مہینوں میں تم نے اتنا اونچائی جو ہے میرے سے بھی اتنی اونچی اور اتنا مضبوط، اور یہ تم نے کیسے کر لیا؟ میں تو یہ دیکھ کے حیران ہوں۔ تو تب وہ جو بیج تھا، وہ درخت تھا، وہ اس سے مخاطب ہو کے اس سے کہنے لگا کہ دیکھو تمہیں جلتی تھی باہر آنے کی، آگے جانے کی، تو تم نے تھوڑا ٹائم لیا اور آگے چلے گئے، کیونکہ تمہیں اتنا اونچائی پر نہیں جانا تھا، اس لیے تم جلتی آ گئے۔ لہٰذا مجھے بہت اونچائی تک جانا تھا، اس لیے میں نے 5 سال لگائے اپنی جڑوں کو مضبوط کرنے میں، ان کو زمین میں پھیلانے کے لیے۔ جب 5 سال میری جڑیں اتنی مضبوط ہو گئیں تو پھر میں 90 فٹ کی بلندی پر اس لیے آ گیا۔ ابھی میری جو عمر ہے وہ صرف 3 مہینے نہیں ہے، میری عمر 5 سال 3 مہینے ہے، جو کہ 5 سال اس نے زمین کے اندر اپنی جڑیں مضبوط کرنے میں لگائے تھے۔ آپ سے کتنے بندے جانتے ہوں گے اور کئی بندے نہیں بھی جانتے ہوں گے۔ ایک آرٹسٹ ہیں اور اس آرٹسٹ نے وہ ایک ہوٹل میں بیٹھے ہوئے تھے، پکاسو نام ہے ان آرٹسٹ کا، اور وہ پکاسو ایک ہوٹل میں بیٹھے ہوئے تھے، وہاں ایک لڑکی آ جاتی ہے اور لڑکی ان سے کہتی ہے کہ میں آپ کی بہت بڑی فین ہوں اور مجھے آپ کچھ اسکیچ کر کے دے۔ تو اس پکاسو نے کیا کیا، وہاں سے ایک کاغذ اٹھایا، ایک پینسل اٹھائی اور 30 سیکنڈ میں اس کاغذ پہ اس کو ایک اسکیچ بنا کے دے دیا، 30 سیکنڈ کا۔ اور پھر وہ اس لڑکی سے کہتے ہیں کہ یہ جو میں نے اسکیچ بنایا ہے یہ تمہارا 50 لاکھ کا ہے۔ اب وہ لڑکی دیکھ کر حیران تھی کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، ایک 30 سیکنڈ کا اسکیچ 50 لاکھ کا کیسے ہو سکتا ہے؟ لڑکی کو یقین نہ آیا۔ اب وہ لڑکی وہ اسکیچ لے کے مختلف جگہ پہ گئی، ان سے کہنے لگی کہ یہ اسکیچ جو ہے یہ پکاسو کا ہے، یہ انہوں نے بنایا ہے۔ تو انہوں نے اس کو آفر دینا شروع کر دی اور اس کو آفر 50 لاکھ کی کر دی۔ جب اس نے دیکھا کہ مجھے کسی نے اس اسکیچ کا 50 لاکھ دینے کا کہا، تو پھر وہ لڑکی اس پکاسو کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے ان کے آفس میں آ گئی۔ آفس میں آ کے وہ لڑکی ان سے کہتی ہے کہ دیکھیں میں آپ سے کچھ سیکھنا چاہتی ہوں، میں آپ سے یہ سیکھنا چاہتی ہوں کہ آپ نے 30 سیکنڈ کے اسکیچ کی قیمت اگر 50 لاکھ روپیہ ہے تو میں بھی آپ سے سیکھنا چاہتی ہوں، میں بھی ایسا ہی اسکیچ بنانا چاہتی ہوں۔ تو اس وقت پکاسو نے ایک بات کہی اس لڑکی سے، اس نے کہا کہ دیکھو یہ جو تمہیں میں نے 30 سیکنڈ کا اسکیچ بنا کے دیا ہے، اس کے پیچھے میرے 30 سال کی محنت ہے۔ ابھی یہ اسکیچ صرف 30 سیکنڈ کا نہیں ہے، یہ اسکیچ 30 سال 30 سیکنڈ کا ہے۔ تو اسی طرح اگر آپ کو بھی آگے جانا ہے اور کامیاب ہونا ہے تو آپ کو بھی شارٹ کٹ مارنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جو شارٹ کٹ سے آگے جاتے ہیں وہ اس طرح بلندی سے نہیں جا سکتے۔ آج کی جو میری بات تھی، میں جو آپ کو موٹیویشن دے رہی تھی یا دینا چاہ رہی ہوں، وہ یہی کہ اپنی زندگیوں میں شارٹ کٹ کو نکال دیں، اپنی محنت سے، اپنی سٹرگل سے آگے بڑھیں۔ جب آپ اپنی محنت سے آگے بڑھیں گے تو پھر ہی آپ ایک تناول اور ایک اونچائی والا درخت بن سکیں گے، جس کی جڑیں زمین میں مضبوط ہوں گی، تو تب ہی آپ جا کے طوفانوں کا، ہواؤں کا مقابلہ کر سکیں گے۔ اگر آپ کی جڑیں مضبوط ہی نہیں ہیں تو پھر آپ نے یہ کہاوت تو سنی ہوگی کہ جب لوگ گھر بناتے ہیں تو ان کی جو نیچے بنیادیں ہیں وہ بہت گہری رکھتے ہیں اور ان کو مضبوطی سے اس پہ کھڑا رہنے کے لیے بہت نیچے گہرے تک ان کے بنیادیں بناتے ہیں۔
زمین کے اوپر کوئی بھی گھر کھڑا نہیں رہ سکتا. تو اس لیے اگر آپ نے اونچائی تک جانا ہے، کسی منزل تک جانا ہے، تو آپ کو جو ٹائم ہے، جو سٹرگل ہے وہ کرنی چاہیے. اور یہ سٹرگل آپ صبر کے ساتھ کریں گے. جس کے اندر صبر نہیں ہے وہ شاید اس چیز کو نہیں سمجھے گا اور نہیں کر پائے گا. میری اس ویڈیو سے آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا. امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. جہاں رہیں خوش رہیں، آباد رہیں. اور پھر انشاءاللہ تعالیٰ کسی اچھی سی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی. اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.